أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ویلکم ٹو ای نان سٹاپ لرننگ پورٹل اب ہم کیا کہتے ہیں ہم چھوٹی فارمیٹنگ کے حوالے سے ہم اپنے ورک لوڈ کو تھوڑا سا بڑھاتے ہیں تاکہ ہم ایک چھوٹی سی پراپر ایک شیٹ ہم بنا سکیں اب ہم ایک چھوٹی سی شیٹ کو میں نے ڈیزائن کی ہے فارمیٹ کیا میں نے اس کو شیڈنگ وغیرہ کر کے اس کو فارمیٹ کر دیا اب میں ایک انوائس بنانا چاہ رہا ہوں انوائس کے اندر یہ دیکھیں جیسے فار ایگزامپل سیریل نمبر لکھا ہوا ہے لکس کی پروڈکٹ فرض کریں میں نے کہیں سے ایک چیزیں پرچیز کی کوانٹٹی میری یہ تھی اتنی پرچیز کی ہیں اور اس کی پرائسز یہ ہیں تو سمپل سا ہمارا فارمولا یوز ہوتا ہے ٹوٹل کے لیے ہم کیا کرتے ہیں سب سے پہلے یہ کوانٹٹی کو پرائز سے ملٹی پلائی کرتے ہیں ہم نے کیا کیا یہاں پہ یہ دیکھیں اس کو اس سیل کو ملٹی پلائی کیے کر دیتے ہیں ہم اس سیل کے ساتھ ہی ہم نے شیٹ آٹومیٹکلی بنا کے رکھ دی اور اس کے بعد یہاں پہ مجھے ہر ایک کو یہاں پہ فارمولا لگانے کی ضرورت نہیں ہے نیچے میں نے اس کو بھی ملٹی پلائی کرنا ہے اس کو اور اس کو بھی ملٹی پلائی کرنا ہے میں صرف جسٹ کیا کرتا ہوں میں یہاں سے پکڑ کے اس کو نیچے ڈریگ کر دیتا ہوں تو آٹومیٹکلی جو ہے وہ میرے پاس فارمولا شفٹ ڈاؤن ہو جائے گا اب دیکھیں جیسے فار ایگزامپل میں نے یہاں پہ سے فارمولا لگایا تھا تو یہ کیا ہے H23 ملٹی پلائی بائی ایل I23 اب یہاں پہ اگر میں ادھر آتا ہوں تو یہ دیکھیں یہاں پہ کیا ہوا H24 آٹومیٹکلی 23-24 ہو گیا یہ 25 آٹومیٹکلی فارمولا نیچے اسی طرح ہم کسی بھی فارمولے کو نیچے ڈریگ کر کے ہم اپنے آسانی کے لیے ایک دفعہ فارمولا لگا کے ہم نیچے ڈریگ کر سکتے ہیں اب دیکھیں یہاں پہ میرے پاس آیا اور میں ان سب کو ٹوٹل دیکھنا چاہ رہا ہوں کہ میرے پاس ٹوٹل بل اس کا بل کتنے کا بنا میں یہاں پہ آتا ہوں از اکول ٹو کرتا ہوں یہ پلس یہ پلس جی اور میں نے انٹر پریس کیا تو یہ دیکھیں 307 کا اس کا بل ہو گیا فار ایگزامپل اب میں ان کی کوانٹٹی کو چینج بھی کر دیتا ہوں تو آٹومیٹکلی میرے پاس رزلٹ بنتا جائے گا اب جیسے میں 6 لے لیتا ہوں اور یہ کیا کہتے ہیں میں فار ایگزامپل 5 کر دیتا ہوں یہ دیکھیں اور یہ میں 7 کر دیتا ہوں کم کر دیتا ہوں تو یہ دیکھیں میرے پاس ٹوٹل کوانٹٹی کی میرے پاس ویلیو نکل آ گئی میرے پاس ٹوٹل بل کتنے کا بنا 303 اگر میں اس کو کراس چیک کرنا چاہتا ہوں میں ڈریک کر کے ان تین کو ڈریک کرتا ہوں تو یہ دیکھیں اس کا سم کتنا بنتا ہے 393 اب یہ چھوٹی شیٹ تھی اس پہ تو یہ چل گیا کیونکہ ہم نے 1x1 کر کے ہم نے یہ پلس یہ کر دیا تو ہمارے پاس لیکن اگر ہمارے پاس شیٹ اتنی بڑی ہو ٹھیک ہے جس کے اندر 20 آئٹم موجود ہیں تو 20 آئٹم کے اندر ہمیں فارمولا لگانا تو بالکل آسان رہے گا اسی طریقے سے ہم لگائیں گے از اکول ٹو یہ سیل ملٹی پلائی بائی یہ سیل یعنی کہ اس سیل کے اندر جو بھی ویلیو لکھی ہو اسے ملٹی پلائی کر دیا کریں آپ اس سیل کے ساتھ یہاں پہ آٹومیٹکلی سسٹم ہمارے کام کو پرفارم کر دے گا میں یہاں پہ اس پہ ڈبل کلک کرتا ہوں لیفٹ فل ہے لیفٹ فل کی مدد سے یہ دیکھیں نیچے میرے پاس فارمولا ڈرائیو ہو گیا میں اس فارمولا لاسٹ کو میں ڈیلیٹ کر دیتا ہوں یہ دیکھیں میرے پاس آ گیا اچھا اب مجھے ان سب کا ٹوٹل کرنا ہے تو مجھے اب کیا کرنا پڑے گا از اکول ٹو یہ پلس یہ دیکھیں ذرا سی اگر میرے سے کوئی غلطی کیا ہو جاتی ہے تو مجھے یہ اس کے لیے ہمارے پاس ایک بہت آسان بہت مزیدار ایک فارمولا استعمال ہو جاتا ہے وہ کیا کہلاتا ہے سم کا فارمولا ٹھیک ہے اب ہم فارمولے کو ہم پٹ کرنے کا طریقہ کار ہم پریس کرتے ہیں از اکول ٹو اور پریس کرتے ہیں SUM جیسے ہی ہم سم پریس کرتے ہیں ہمارے پاس اسکرین ٹپ پہ ہمارے پاس وہ لکھا ہوا آ جاتا ہے یہاں پہ میں ٹیپ کا بٹن پریس کرتا ہوں ٹھیک ہے اب دیکھیں یہاں پہ اس کا سنٹیکس کیا ہے اب میرے پاس اسکرین ٹپ میں مجھے بتا رہا ہے کہ آپ یہاں پہ نمبر کیا بتائیں میں یہاں پہ نمبر ایک رینج دے دیتا ہوں دیکھیں میں کہتا ہوں کہ سم کر دو یہاں سے لے کے یہاں تک جو بھی نومیریکل ویلیو لکھی ہوئی آ رہی ہے اس کو سلیکٹ کیا اور میں نے جسٹ انٹر کیا تو یہ دیکھیں یہاں پہ کیا ہوا یہ پورا سم آ گیا اب کراس چیک کرنے کے لیے میں یہاں سے یہاں تک اس کو سلیکٹ کرتا ہوں یہ دیکھیں ٹوٹل سم کتنا آ گیا 2131 تو یہ دیکھیں یہاں پہ میرے پاس آٹومیٹک یہی آ رہا ہے ٹھیک ہے اچھا اب یہاں پہ میں چینجنگ کرتا ہوں 5 کر دیتا ہوں یہاں پہ 6 کرتا ہوں یہاں پہ 7 کر دیتا ہوں یہاں پہ یہ 8 کر دیتا ہوں تو اب آپ دیکھیں نیچے آٹومیٹکلی شیٹ کے اندر ہمارے پاس ویلیو چینج ہوتی جا رہی ہے اور ہمارے پاس ٹوٹل نکلتا ہوا جا رہا ہے تو سم کا فنکشن ایک بڑا اسٹرانگ فنکشن ہے جو کہ اس کی مدد سے ہم یہاں پہ ڈفرینٹ قسم کے کام پرفارم کر سکتے ہیں